संगलाख और खुश्क पहाड़ों पर मुश्तमिल पाकिस्तान के सूबा बलूचिस्तान की सरजमीन अपने सीने में कुदरती वसाइल के खजाने छुपाए हुए है। कोयटा से तकरीबन 3 घंटे की मुसाफत पर ज़ियारत का पुरफिजा और सेहत अफजा मकाम वाक़ है। ज़ियारत का नाम बाबा कौम कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह के साथ ऐसे जुड़ा है कि इसे सुनते ही जहन में कायद-ए-आज़म का सरापा लहराने लगता है। मगर कम ही लोगों को मालूम है कि इस सरसब्ज वादी का नाम ज़ियारत वहां पर मौजूद एक बुजुर्ग खरवारी बाबा के मज़ार की वजह से रखा गया था। ज़ियारत की एक और वजह शोहरत यहाँ मौजूद तकरीबन 12,600 एकड़ पर फैला सनोबर के दरख्तों का कदीम जंगल है, जहां पर 5,000 साल पुराने दरख्त भी मौजूद हैं। कोयटा से तकरीबन 130 किलोमीटर के फासले पर वाक़े ज़ियारत का सेहत बख्श और शफ़ाफ माहौल दरअसल सतह समुंदर से 2,449 फुट बुलंदी के अलावा उन जंगलात का भी मरहून मिन्नत है। ज़ियारत में सेब और चेरी के बागात बकसरत हैं और मशहूर मकामी पकवान सज्जी और रोश लज्जत और जायके में लाजवाब है। ज़ियारत के करीब आते जाएं तो ठंडी हवाएं इस्तकबाल करती हैं, इसीलिए मकामी लोग इसे ठंडा ज़ियारत के नाम से भी पुकारते हैं। तकरीबन 200 किलोमीटर तवील वादी ज़ियारत का फिजा से नज़ारा करें तो ये एक कमान की सूरत नजर आती है। तारीखी अहमियत की हामिल ज़ियारत रेजिडेंसी का आर्किटेक्चर लाजवाब है। कायद रेजिडेंसी पहले ज़ियारत रेजिडेंसी कहलाती थी। इसे 1892 में बरतानवी साम्राज्य के दौर में बतौर सेनेटोरियम तामीर किया गया था। कायद-ए-आज़म को ज़ियारत से इस कदर उन्स था कि बाबा कौम ने जिंदगी के आखिरी अयाम गुजारने के लिए ज़ियारत का इंतखाब किया। बाद-अज़ां ज़ियारत को कौमी यादगार और तारीखी विरसा करार देकर महफूज कर दिया गया। 8,000 स्क्वायर फुट पर तामीर करदा ये हवादार रेजिडेंसी चारों एतराफ सरसब्ज बागों और हरे भरे लॉन्स में घिरी है। कमरों पर मुश्तमिल रेजिडेंसी में बालाई मंजिल पर जाने के लिए लकड़ी की सीढ़ियां बनाई गई हैं। कायद की ख्वाबगाह बालाई मंजिल पर है। मुल्हका कमरे में कायद की स्टाफ नर्स और सामने वाले कमरे में मोहतरमा फातिमा जनाह रिहाइश पजीर थी, जहां उनकी जाती अशिया उसी तरतीब से रखी हुई हैं कि जैसे उन्होंने खुद रखी हुई थी। कायद के जाती असिस्टेंट और मालिज डॉक्टर इलाही बख्श के कमरे निचली मंजिल में थे। रेजिडेंसी से साथ ही एक कमरा मखसूस है जिसे गैलरी का नाम दिया गया है। यहाँ पर कायद के ज़ेरे इस्तेमाल ज़ाती अशिया मसलन
ڈنر سیٹ، میز، اخباری تراشے اور ملبوسات وغیرہ رکھے گئے ہیں جو قائد اعظم کے اعلیٰ ذوق کی عکاسی کرتے ہیں۔ دیواروں پر قائد کی زندگی کے خوبصورت لمحات تصاویر کی صورت میں آویزاں ہیں۔ قائد کے کمرے میں داخل ہوں تو دھڑکن تیز ہو جاتی ہے، ذہن میں قائد کا جیتا جاگتا پروقار تصور ابھرتا ہے، دل تعظیم کے جذبات سے لبریز ہو جاتا ہے، جبکہ آنکھیں احترام اور تشکر کے جذبات سے چھلکنے لگتی ہیں کہ نہ جانے ہم اپنے عظیم قائد کے احسانوں کا حق ادا کرنے میں کب کامیاب ہوں گے۔ صالح محمد قائد کے ساتھ گزرے لمحات کو یاد کرتے ہوئے کہتا ہے کہ مرض کی شدت کے دوران بھی قائد اعظم لان میں میز کرسی پر بیٹھ کر بلا ناغہ آفیشل ورک کرتے تھے۔ قائد اعظم ریزیڈنسی کی سڑک پر دھیمے قدموں چہل قدمی کیا کرتے تھے۔ صنوبر کے درخت اور جنگلی پھول قائد کو بہت پسند تھے اور ان کے لبوں پر ہمہ وقت ایک نہ بھولنے والی دائمی مسکراہٹ سجی رہتی تھی۔ ناساز طبیعت کے باوجود بھی یہ مسکراہٹ ان کی شخصیت کا لازمی حصہ تھی۔ تصور کریں کہ مسلمانوں کی آزادی و کامرانی کے لیے ذہنی، جسمانی، جذباتی بلکہ روحانی مشقت کرنے والے قوم کے مربی و محسن قائد اعظم کو علم تھا کہ مرض جان لیوا ہے، مگر ملک ابھی نوزائیدہ جبکہ قوم نو آموز ہے۔ اب ان کے پاس وقت بہت کم ہے اور زندگی انہیں زیادہ مہلت نہیں دے گی، تو پرسکون یکسوئی کے لیے ایسے کون سے مقام کا انتخاب کیا جائے کہ جہاں باقی ماندہ وقت صرف قوم کے روشن مستقبل کے لیے وقف ہو سکے۔ تو قائد کی نظر انتخاب زیارت پر ٹھہری۔ یہ ہے قائد کی زیارت کے ساتھ محبت اور جذباتی وابستگی کہ اس جہان فانی سے کوچ کرنے سے قبل انہوں نے اپنے آخری لمحات ملک و قوم کی ترقی و خوشحالی کے نام کرنے کے لیے جس جگہ کا انتخاب کیا وہ زیارت ہے۔ ₹100 کی پاکستانی کرنسی کے نوٹ پر بھی قائد ریزیڈنسی کی تصویر پرنٹ ہے۔ 2013 میں معروف بلڈر نیّر علی دادا نے ریزیڈنسی کے نقوش اجاگر کرنے کے لیے نئے سرے سے اس کی تزئین و آرائش کی۔ مئی تا ستمبر یہاں کا موسم معتدل ہے اور سیاحت کا موزوں ترین وقت بھی یہی ہے، مگر موسم سرما میں تو زیارت کا حسن جادوئی اثرات کا حامل ہے۔ سنو فالنگ کے بعد صنوبر کے درختوں، پہاڑوں اور چوٹیوں پر چادر کی طرح لپٹی برف جب سورج کی شعاؤں میں چمکتی ہے تو دیکھنے والا مسحور و مبہوت رہ جاتا ہے۔ یوں محسوس ہوتا ہے کہ کسی نے فسوں پھونک دیا ہو۔ سیاحوں کے لیے ریزیڈنسی کے اوقات صبح 11 بجے سے لے کر شام 5 بجے تک مقرر ہیں۔ موسم سرد ہو یا گرم، زیارت کا ملکوتی حسن سدا بہار ہے، واقعی لاجواب اور منفرد۔ زندگی کی نا ختم ہونے والی مصروفیات میں سے روح کی تازگی کے لیے بھی وقت نکالیں اور قائد کی یادوں سے رچی
اس حسن بے مثال کی حامل وادی زیارت کی زیارت کے لیے ضرور آئے۔